اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ خیریت باحافظ سے ہوں گے. آج جو ہم لیکچر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں انکم ٹیکس ریٹرن کے حوالے سے ایک نیو اپ ڈیٹ ہے. ایف بی آر نے انکم ٹیکس ریٹرن میں ایکسٹینشن دے دی ہے اور آج ہم دیکھیں گے کہ جو ایکسٹینشن دی ہے اس کے آفیشیل ڈاکومنٹس کو دیکھتے ہیں کہ کتنے دنوں کی ایکسٹینشن دی گئی ہے. تو براؤزر اوپن کر دیتے ہیں, ادھر آ کے ہم ایف وی آر لکھ دیں گے. یہ ہمارے پاس براؤزر اوپن ہو گیا. یہ دیکھیں ٹیکس سال 2022 کے لیے انکم ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی آخری تاریخ یعنی کہ 31 اکتوبر 2022 تک توسیع. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں اس کو آفیشیل ڈاکومنٹس دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں ایکسٹینشن ان دی ڈیٹ آف فائلنگ انکم ٹیکس ریٹرن ایس سرکولر نمبر 16 ہیں 2022 ہے جی. ایکسٹینشن ان دی ڈیٹ فائلنگ آف انکم ٹیکس ریٹرن فار دی ٹیکس ایئر 2022 ان دی ایکسرسائز آف دی پاور کنفرم انڈر سیکشن 240A آف دی انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 اینڈ دی فیڈرل بورڈ آف ریونیو از دی پلیز ٹو کمیونیکیٹ دیٹ دی ڈیٹ آف فائلنگ آف انکم ٹیکس ریٹرن فار دی ٹیکس ایئر 2022 ریکوائرڈ ٹو بی فلڈ بائی دس دسمبر 30, 2022 is extend up to October 31st, 2022 in the view of the current flood situation in the country and the request from various trader bodies and the tax bar association. جی اور محسن امان نے یہ سائن کیا ہوا ہے اور یہ ہے اے او پی اور انڈیویجول کی جو ابھی لاسٹ ڈیٹ ہے ریٹرن سبمٹ کروانے کی وہ ہے 31 اکتوبر 2022. اور 31 اکتوبر 2022 سے پہلے پہلے آپ اپنی ریٹرن فائل کر لیں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.